बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इदरीस खान, केयर न्यूज़ से, और मैं इस वक्त मौजूद हूं पाकिस्तान सेंट्रल होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज में। पाकिस्तान सेंट्रल होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज पाकिस्तान का एक बहुत ही वेल नोन और एक कदीमी मेडिकल कॉलेज है। जिस वक्त पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था, उसके महज चंद सालों के बाद 1951 के अंदर इस कॉलेज का इफ्तिताह मोहतरमा फातिमा जना साहिबा ने किया था। और इस कॉलेज के साथ बहुत सारे इस वक्त जिस तरह कुछ तब्दीलियां हुई हैं काउंसिल के हवाले से, तो कुछ मसाइल हैं। उस मसाइल के हवाले से आज आफ्ताब जहांगीर साहब, जो पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं और MNA भी हैं, वो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं और उन्होंने ये यकीन दहानी दिलाई है कि हम इस कॉलेज के जो साथ जो प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, इंशाल्लाह उसमें हम अच्छे डॉक्टर बनिएगा ताकि लोग MBBS के बजाय आप लोगों की तरफ तवज्जो दें। अच्छा, आप होम्योपैथिक डॉक्टर का पेशेंट हूँ, डॉक्टर महबूब साहब का पेशेंट हूँ, महबूब आलम साहब का। जी आफ्ताब भाई, ये यहाँ एक वो बात हम रिकॉर्ड नहीं कर सके थे, आपकी बेटी वाली बात जो है वो यहाँ रिपीट कीजिएगा काइंडली। मेरी बेटी ने MCAT पास किया, उसके बाद उसने मेडिकल कॉलेज में उसका एडमिशन हुआ, तो वो बड़ी मायूस थी कि पता नहीं मेरा होगा, क्योंकि इस वक्त ये कोविड की वजह से बड़ा एक इशू बना हुआ था कि जी इतनी परसेंटेज इतनी भारत उसका एडमिशन हो गया। और क्योंकि मेरे पास वसाइल थे तो मैंने अपनी बेटी को जो है प्राइवेट कॉलेज में उसको एडमिशन करवाया। लेकिन जब वो थी तो बड़ी मायूस थी, तो मैंने उसको कहा था कि मैंने कहा कि यहाँ पर दुनिया ख़त्म नहीं होती, ख्वाहिश सबकी ये होती है कि वो किसी MBBS किसी कॉलेज में जाए, अगर नहीं जा पाती तो होम्योपैथिक जो है वो भी एक बहुत अच्छी फील्ड है मेडिसिन की, तो आप उसमें जा सकती हैं। तो उसने कहा कि बाबा पहले कोशिश कर लें कि जी मेरा कहीं एडमिशन नहीं हुआ तो, लेकिन मुझे बनना डॉक्टर है, मैं फिर उसके बाद होम्योपैथिक की चली जाऊंगी। तो मैंने वो जो महबूब आलम साहब है, मैं इसलिए उनका पहले पेशेंट बना ताकि मेरी बेटी को ये पता हो कि ये अब बाबा जो है वो किसी एलोपैथिक के पास इलाज कराने नहीं जाते, होम्योपैथिक के पास जाते हैं। तो तब उसको भी मोटिवेट होती कि मुझे भी डॉक्टर बनना है और होम्योपैथिक भी बनूंगी तो मैं भी खिदमत कर सकती हूँ। तो ये सब एक फील्ड है दुनिया के अंदर, कोई हिकमत सीखता है, कोई होम्योपैथिक, कोई MBBS, लेकिन देखना ये है कि उस अपने काम पर कितना माहिर होता है। जितना आप माहिर होंगे लोगों की तवज्जो आपकी तरफ होगी। तो मुझे उम्मीद है कि आप अपने पढ़ाई से बड़ी संजीदा होंगी और इंशाअल्लाह ताला एक कामयाब डॉक्टर्स बनेंगे। बेटा क्लैपिंग होनी चाहिए आप लोगों की तरफ। शेयर किया था कि आपकी बच्ची जब बहुत छोटी थी या बेटा, तो उसका जो है ना इलाज होम्योपैथी से हुआ और बैरून मुल्क हुआ, तो हमारी बच्चों को एक मोटिवेशन मिले। हाँ बिल्कुल डॉक्टर साहब, उसी तरह की स्टडीज, उसी लेवल की स्टडीज करके आप बेहतरीन तरीके से लोगों की खिदमत कर सकते हैं। तो वो जरा सा शेयर कर लीजिए। अच्छा देखिए, मेरे जब बेटा पैदा हुआ थोड़ा सा तो वो बहुत छोटा सा था ना, तो मैंने और मेरी वाइफ ने ऑब्जर्व किया कि उसके जिस्म पर कुछ छोटे छोटे वाइट स्पॉट्स हैं ना, तो जिसको विटिलागो कहते हैं, जिसे बर्स कहते हैं वो। तो मैंने उससे वहाँ पर, मैं क्योंकि मुल्क से बाहर था, मैं जिम्बाब्वे में था, तो हरारे के अंदर, तो मैंने मुख्तलिफ डॉक्टर्स को दिखाया, क्योंकि मेरे फादर इन लॉ भी डॉक्टर थे, वो MBBS डॉक्टर मतलब स्किन स्पेशलिस्ट थे आर्मी में। मैंने उनसे जिक्र किया कि मेरे बेटे अवाब को जो है ये, तो उन्होंने कहा आप किसी को मत दिखाइएगा, जब आप कराची आएंगे तो मैं खुद देख लूँगा। तो उसके बाद ये सब बड़े बड़े लोग आते थे, उनके वो बड़े मशहूर डॉक्टर थे। तो लेकिन वहाँ पर मुझे किसी मेरे जानने वाली ने एक लेडी डॉक्टर का बताया, और वो बड़ी उम्र की लेडी डॉक्टर थी, वो एक एक जज की मिसेस थी, मिसेस स्मिथ। तो मैं उनके पास ले गया उनको, तो उन्होंने होम्योपैथिक से इलाज किया और मुश्किल से 15 दिन दवाई खाई, उस बच्चे को खिलाई, उसके बाद आज तक वो कोई दाग नहीं है, कोई कुछ नहीं है। तो मैं तो इस पर बड़ा बिलीव करता हूँ कि होम्योपैथिक के अंदर काफ़ी मतलब है, क्योंकि लोग दुनिया में इसको एक बड़ा नाम दिया जाता है। लेकिन ये है कि आपको पता है कि ये यहाँ पर लोग जो है MBBS डॉक्टर्स के पास भी जाते हैं, हकीमों के पास भी जाते हैं, और होम्योपैथिक के पास भी जाते हैं, और उसके अलावा सन्यासी बाबाओं के पास भी जाते हैं। तो चाहते हैं जिसको वो मिल जाए, इसको ये ना समझे कभी भी कम्प्लेक्स का शिकार मत हो, कभी कम्प्लेक्स नहीं, बल्कि ये कहे कि इंशाल्लाह तुम्हारे से ज़्यादा पेशेंट मेरे पास आएंगे, अब फीस ज़्यादा मत लेना। काजी वसीम साहब जो पाकिस्तान सेंट्रल होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज के सेक्रेटरी भी हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। तो हम जनाब काजी वसीम साहब से
ہم پوچھتے ہیں کہ کیا معاملات ہیں جن کی وجہ سے اتنا زیادہ پرابلم ہو رہا ہے کہ ہماری سیٹیں کم ہو گئی ہیں, داخلے نہیں ہو پا رہے, حالانکہ کورٹ کی طرف سے آرڈر بھی موجود ہے. تو جناب قاضی وسیم صاحب اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن ہمارے پاس پہلے تو خاصی سیٹیں ہوا کرتی تھی, لیکن آل آف سڈن اب سے کچھ عرصے پہلے ہماری سیٹیں بہت کم کر دی گئیں. تو ہم نے پرسو کیا کونسل اور منسٹری کو. تو منسٹری نے ہماری 222 اور 200 گرلس کالج کی سیٹیں بحال کر دی, اور وہ گزٹ نوٹیفیکیشن سے. اس کے کچھ عرصے کے بعد حال ہی میں پچھلے 2 سال پہلے کونسل نے ایک اور نوٹیفیکیشن جاری کیا جس میں یہ کہا گیا پورے پاکستان کے کالج کی 60 سیٹیں کر دی گئی ہیں. اس زمانے میں ہم بھی آ گئے, جبکہ ہمارے پاس گزٹ نوٹیفیکیشن تھا, اس کی بھی کسی نے کوئی پرواہ نہیں کی. جب ایسا ہو گیا تو یقینی طور پہ اتنے بڑے سیٹ اپ کو چلانا ایک مشکل کام ہے. کونسل سے 12 رابطہ کیا لیکن کوئی حاصل نہیں ہوا, تو ہم نے کورٹ میں کیس داخل کر دیا. اس کا آرڈر آ گیا, اسپیکنگ آرڈر تھا کہ ایک مستند جن کے پاس پاور ہو ان کے ساتھ مل کر وزٹ کریں کالج کا, اور ان کی سیٹیں بڑھا دی جائیں ایز پر کیپیسٹی. وہ بھی نہیں ہو سکا. کونسل میں نئے تبدیلی آئی تھی, اور انہوں نے ہم سے کہا بھی کہ ٹھیک ہے ہم خود ہی بحال کر دیں گے. تو ہم نے کہا چلیں خود ہی بحال ہو جائے گی, لیکن وہ نہیں کر سکے, لہٰذا ہم کنڈیم میں نہیں جا سکے. وہ ٹائم بارڈ ہو گیا. جب ہم کنڈیم میں گئے تو کورٹ نے کہا کہ آپ نے وقت پہ نہیں داخل کیا. بہرحال ابھی بھی ہم اس چکر میں لگے ہوئے ہیں. کونسل سے بھی ریکویسٹ کی ہے, اور جتنے بھی وہ لوگ جو ہمارے کام کرا سکتے ہیں. تو ہمیں پتہ چلا کہ آفتاب جہانگیر صاحب MNA جو ہیں وہ جنا یونیورسٹی تشریف لا رہے ہیں. تو ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں, ان کے توسط سے انہوں نے کہا کہ چلے جی میں آپ کے پاس دے جاتا ہوں. تو آج انہوں نے وزٹ کیا اور خاصی حوصلہ افزا باتیں کی, اور انہوں نے یہ کہا کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہ مسئلہ جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے حل کرا دوں گا. میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جس طرح انہوں نے باتیں کی ہیں تو ہم اس مسائل کے حل کی طرف جائیں گے. واخر دعوانا بہت شکریہ. یہاں ہمارے ساتھ سینئر ہومیوپیتھک ڈاکٹر صدیق طاہر صاحب موجود ہیں. تو صدیق طاہر صاحب, آپ بھی اس سارے معاملے میں ان ٹچ ہیں, اور آپ کی بڑی توجہ ہے کہ آپ یہ معاملات حل ہونے چاہیے. تو آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ کیا ارباب اختیار کو کیا آپ میسج دینا چاہتے ہیں, اور کیا ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں جناب صدیق طاہر صاحب؟ ادریس بھائی, سب سے پہلے تو میں آپ حضرات کا, کیئر نیوز کا, آپ کا اور یامین قریشی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ آج یہاں تشریف لائے. دیکھیں, پاکستان سینٹرل ہومیوپیتھک میڈیکل کالج ایک پاکستان کا سب سے بڑا ہومیوپیتھک کالج ہے, اور ہم لوگ سب اسی ادارے سے فارغ التحصیل ہیں, اور ہزاروں لوگ اس کالج سے ہومیوپیتھک ڈاکٹر بنے. تو کونسل نے پرانا جو صدر تھا, پریزیڈنٹ, اس نے کونسل کا وہ کیا, اس کو سیٹیں کم کر دی. پورے پاکستان کی سیٹیں 60 سیٹیں ہر کالج کے. ایسا پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا کہ تمام اداروں کی سیٹیں ایک جیسی ہوں. ہمارے یہاں ایلوپیتھک میں جو میڈیکل کالج ہیں ان کی بھی ایسی نہیں ہے. جتنی جس کی کیپیسٹی ہے اتنی اس کی سیٹیں ہوتی ہیں. بہرحال نئے صدر صاحب آئے, انہوں نے بڑی یقین دہانی ہمیں کرائی, لیکن وہ بھی بیچارے مجبور ہیں گورنمنٹ کے معاملات میں. تو اب ہم نے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ کی سطح پہ اس کو اٹھایا ہے مسئلہ. آج آفتاب جہانگیر صاحب ہماری دعوت پہ یہاں تشریف لائے تھے, اور انہوں نے ہماری بات کو سمجھا ہے, اور انہوں نے یقین دلایا ہے کہ وہ وفاقی منسٹر ہیلتھ اور دیگر لوگوں سے اس سلسلے میں بات کریں گے, اور کالج کی انتظامیہ کی ملاقات کا انتظام بھی کریں گے اسلام آباد میں. اور انشاءاللہ یہ اب بہتری کی طرف جا رہا ہے. ہماری کونسل کے لوگ بھی, ممبران اور پریزیڈنٹ صاحب خصوصاً ہمارے اس کالج کے فیور میں ہیں, اور انہوں نے یقین دلایا ہے کہ کوئی بھی موو ہوگی تو کونسل جو ہے پاکستان سینٹرل ہومیوپیتھک میڈیکل کالج کے ساتھ کھڑی ہوگی. بہت شکریہ صدیق بھائی. میں یہاں اس بات کا اضافہ کرنا چاہوں گا کہ اتنا بڑا میڈیکل کالج پاکستان میں نہیں بلکہ ایشیا میں اتنا بڑا ہومیوپیتھک میڈیکل کالج موجود نہیں ہے جس کے پاس تمام فیسلٹیز لیب سے لے کر لائبریری تک, لائبریری سے لے کر آڈیٹوریم تک موجود ہے. تو اتنے بڑے کالج کو اس کی کیپیسٹی کے حساب سے سیٹیں دی جائیں تاکہ یہاں ہمارے اسٹوڈنٹس, کیونکہ یہ علاقہ یہاں پہ غریب علاقوں کے اسٹوڈنٹس آتے ہیں جو
زیادہ فیس کو بھی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ بڑی ایک مناسب فیس لی جاتی ہے تاکہ بہتر طریقے سے بہتر تعلیم حاصل کر کے خدمت کر سکیں ہومیوپیتھی کی اور وطن عزیز پاکستان کی۔ امید ہے کہ ہمارا یہ پیغام ارباب اختیار تک پہنچے گا اور اس کو بہتر طریقے سے انشاءاللہ اس کے اوپر امپلیمنٹ کروائیں گے۔ میں اس چیز پہ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور میں ناظرین سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ارباب اختیار تک یہ ہمارا پیغام پہنچے، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔